अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राना अबरार खालिद और आप देख रहे हैं आईना। इक़्तिसादी इशारे किसी भी मुल्क की मईशत के लिए नब्ज़ की तरह होते हैं। जैसे एक अच्छा डॉक्टर किसी भी इंसान की नब्ज़ देखकर ना सिर्फ उसके सेहतमंद या बीमार होने का तयन करता है, बल्कि उसकी बीमारी की तशख़ीस करके इलाज भी तजवीज़ करता है। बाऐने ही एक अच्छा इकानोमिस्ट किसी भी मुल्क की मईशत के इशारे देखकर उनका एनालिसिस करता है। एनालिसिस करके ना सिर्फ उस मईशत के सेहतमंद या बीमार होने का तयन करता है, बल्कि कमज़ोरी का पता चलाकर उसका एक हल भी तजवीज़ करता है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम माली साल 2023-24 यानी गुज़श्ता माली साल के इक़्तिसादी इशारों का ना सिर्फ जायज़ा लेंगे, बल्कि उनका तजिया करके मुल्की मईशत की सिमत का भी तयन करेंगे। इसके अलावा हम प्रोग्राम में IMF के साथ होने वाले 7 अरब डॉलर के नए प्रोग्राम के हवाले से स्टाफ लेवल के मुआहदे का भी जायजा लेंगे, क्योंकि IMF ने स्टाफ लेवल एग्रीमेंट की तस्दीक कर ली है। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज हमारे साथ मौजूद हैं कारोबारी शख्सियत, इकानोमिस्ट और मेंबर कौमी असम्बली मिर्जा अख्तियार बेग, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से है। इसके अलावा हमारे साथ इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल बिजनेस एंड स्मॉल इंडस्ट्री के नायब सदर शेर मोहम्मद साहब हमारे साथ हैं। आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। मिर्जा साहब, आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद। इसके अलावा मारूफ इकानोमिस्ट डॉक्टर महमूद खालिद भी हमारे साथ हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकनॉमिक्स यानी पाइड से है। और हमें थोड़ी देर में डॉक्टर हसन दाऊद बट भी ज्वाइन करेंगे, जो इकानोमिस्ट हैं और उनका CPEC के हवाले से काम है। नाज़रीन, हम मिर्जा अख्तियार बेग साहब के पास चलते हैं। मिर्जा अख्तियार बेग साहब, अगर हम गुज़श्ता माली साल के इक़्तिसादी इशारों को तैराना निगाह से देखें तो महंगाई में वाज़ेह कमी नज़र आती है, जबकि समंदर पर पाकिस्तानियों की तरसीलात ज़र में 10% से ज़्यादा इजाफा हुआ है। बरामदात में 14% इजाफा हुआ है, जबकि दरामदात में कमी आई है। क्वेश्चन ये है मिर्जा साहब के इस जो बेहतर होते इक़्तिसादी इशारे हैं, इनका ट्रिकल डाउन इफेक्ट अवाम के लिए कब होगा और कब तक आप इसको देखते हैं? आपने प्रीएम्बल में बिल्कुल सही कि हम इकोनॉमिक कंसोलिडेशन की तरफ जा रहे थे, यानी हमने इकोनॉमी को जो वो इशारे बिगड़ते जा रहे थे उसको रोकना था, फिर वहां से हम उसको तरक्की की जानिब, बहाली की जानिब लेके जाते हैं और उसमें हम कामयाब रहे। पहली चीज तो ये है कि अफराते दर जो हमारा 30% तक पहुंच गया था, और ये हाइपर इन्फ्लेशन कहलाता है, इतनी जल्दी वापस नहीं आता। हमने स्टेट बैंक ने इकदाम लिए, मॉनेटरी पॉलिसी टाइट करके, मार्कअप बढ़ा के, फिर हमने स्मगलिंग वगैरह और एग्रीकल्चर सेक्टर पे, खाने पीने की अशिया पे हमने एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स लिए, और अल्लाह का शुक्र है कि ये कम होकर 12.6% पर आ गया। स्टॉक एक्सचेंज ने 80,000 की हद पहली बार पाकिस्तान की तारीख में क्रॉस की है, जो गैर मुल्की और मुल्की सरमायाकारों का एतमाद का मजहर है। एक्सपोर्ट 10% हमारी बढ़ी है, 30.6 बिलियन हो गई है। इंपोर्ट में कमी जो हम चाहते थे आए, वो 8% से कमी आई है, 54 बिलियन डॉलर है। इस तरह हमारा तिजारती खसारा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का फर्क सिर्फ 24 बिलियन रहा है, उससे पहले 27 बिलियन था। रेमिटेंसेस हमारी 30 बिलियन डॉलर से क्रॉस कर गई हैं। IMF ने, अल्लाह ताला का करम है, हमारी ये ग्रोथ को, हमारी रिवाइवल, इकोनॉमिक इंडिकेटर्स की बहाली को देखते हुए हमसे जो एग्रीमेंट कर रहे थे, आज सुबह वो जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट जो है, स्टैंड बाय एग्रीमेंट, वो साइन कर लिया है, जिसके रूप से 33 मंथ का ये लोन दिया गया, जो 3 साल और 1 महीने का है, और 7 बिलियन डॉलर की इसकी रकम है, जो पाकिस्तान की हिस्ट्री में जो टॉप की लोन्स हमने लिए थे, ये उसमें आता है। जी, एक बड़ा प्रोग्राम है। बात ये है कि सब लोग कुर्बानी देने के लिए इस मुल्क के लिए तैयार हैं, और FBR ने जो इस साल हदाफ रखा था अपना रेवेन्यू का 9,700 अरब, वो बढ़ा के आइंदा साल 2025 में 12,900 अरब रुपए का रहा है, यानी 40% इजाफा। 2 दिन से हमारी मीटिंग थी इस्लामाबाद में, स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस एंड रेवेन्यू की। पहले दिन
वफाकी वजीर, मिनिस्टर फॉर स्टेट और वफाकी सेक्रेटरी थे। और कल जो मीटिंग थी उसमें चेयरमैन एफबीआर उनकी टीम थी, और हम बार बार उनसे पूछते थे कि क्या आप 12,900 का हदफ कर लेंगे, जो 40% ज्यादा है, जो बजाय एक बहुत मुश्किल टास्क लगता है। लेकिन वो उन्होंने जो हमें बतलाया कि हम एफबीआर की डिजिटलाइजेशन कर रहे हैं, नए सेक्टर को टैक्स नेट में ला रहे हैं, बजट में तनख्वाहदार तबका और दूसरे लोगों पे भी जो टैक्स नहीं देते थे हम टैक्स नेट में लाए। आईएमएफ की भी यही डिमांड थी और अल्लाह ने चाहा हम ये हदफ हासिल कर लेंगे, जो एक बहुत खुशआइन बात है। मिर्जा अख्तियार बेग साहब, मेरा क्वेश्चन ये था कि इन आइए, बेहतर होते मुआशी इशारियों का अवाम के लिए ट्रिकल डाउन कब तक देखते हैं आप? देखें, ये होना तो यही चाहिए कि जैसे अफरात ज़र कम हुआ है 30 से 12.6%, तो सस्ता चीजें मिलनी चाहिए खाने पीने की कम से कम, क्योंकि हमारी बास्केट में खाने पीने की अशिया जो है उसका वेटेड एवरेज ज्यादा है जी। लेकिन ये बदकिस्मती है कि टिकल डाउन इफेक्ट हमारे यहाँ बहुत लेट आता है, क्योंकि हमारे यहाँ बीच में बहुत सारे लोग होते हैं, आरती होते हैं, बीच में एजेंट होते हैं, लिहाजा अब हमें थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा कि इसका टिकल डाउन इफेक्ट एक आम आदमी तक पहुंचे। वजीर आजम साहब ने इस चीज को देखते हुए, ये जुमला गौर से सुनिएगा, टिकल डाउन इफेक्ट में 2-3 महीने लग जाते हैं, उन्होंने 3 महीने 200 यूनिट बिजली खर्च करने वालों की बिजली में जो इजाफा है वो नहीं किया, वो रोक दिया है। लिहाजा 50 अरब रुपए का गवर्नमेंट के एक्सचेकर पे, खजाने पे बोझ है जो पड़ेगा, लेकिन ये 3 महीने की सहूलत देगा जब तक महंगाई में कमी हो जाए या गर्मियों का मौसम निकल जाए जिसमें हमारी बिजली की खपत है ना बढ़ जाती है। तो इसी तरह मिर्जा अख्तियार बेग साहब, मैं आपके पास दोबारा आता हूं ट्रिकल डाउन इफेक्ट में। जी इंडस्ट्री के लिए भी वजीर आजम साहब ने 250 अरब रुपए दिए कि इंडस्ट्री की कीमत जो है बिजली की इतनी सस्ती हो जाए। ये 250 अरब रुपए क्रॉस सब्सिडी थी जो हुकूमत ने रेसिडेंशियल कंज्यूमर्स को दे रहे थे, वहां से लेके अब वो इंडस्ट्री को दी है और रेसिडेंशियल कंज्यूमर को खुद बोझ उठाएंगे। तो ये सब चीजें इस बात की निशानदेही करती हैं कि आने वाले वक्त में इंशाल्लाह महंगाई में भी कमी आएगी, एक आम आदमी को रिलीफ भी मिलेगा, फिस्कल कंसोलिडेशन भी होगी। आईएमएफ के प्रोग्राम के बाद हमारा डोनर्स एजेंसीज के ऊपर एतबार और एतमाद बढ़ेगा और रुपए की रकम मुस्तहकम होगी, जो ऑलरेडी आवाम को रिलीफ भी मिलेगा। मिर्जा अख्तियार बेग साहब, मैं आता हूं आपके पास दोबारा, आप जाइएगा नहीं। हसन दाऊद भट्ट साहब प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। और हम तस्करा कर रहे थे, जायजा ले रहे थे गुज़श्ता माली साल 2023-24 के इकनॉमिक इंडिकेटर का, जो कि काफ़ी बेहतरी आई है ज़्यादातर इंडिकेटर में। और ख़ास तौर पर मैं यहाँ पर एक जिक्र करूँगा, जो आपसे मैं सवाल भी पूछूंगा कि माली साल 2023-24 के दौरान समंदर पार पाकिस्तानियों की तरसीलात ज़र में खातिर खा इजाफा हुआ, बल्कि रिकॉर्ड तोड़ दिया है और 27 अरब 30 करोड़ डॉलर से बढ़कर एक ही साल में पहले कभी नहीं हुआ कि 3 अरब डॉलर में इजाफा हुआ हो, 30 अरब 30 करोड़ डॉलर तक पहुंच गए हैं। तो इस वाले से एक प्रोपेगेंडा चल रहा था ओवरसीज पाकिस्तानियों में, पूरी दुनिया में। वो प्रोपेगेंडा लगता है कि नाकाम हो गया। हमारे लोगों ने पाकिस्तान को प्रेफर किया, किसी ऐसे ग्रुप को प्रेफर नहीं किया जो कि पाकिस्तान के मौसी मफादात को नुकसान पहुंचा रहा था। आप इसको कैसे देखते हैं? जी बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में कि जो चीज़ भी इकनॉमिक ग्रोथ को इंडिकेट करती है, किसी भी चाहे वो बाहर रहने वाली आवाम हो या लोकल यहाँ पर जितनी भी लोग हैं जो कि बेनिफिशरीज होते हैं गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के, वो ये देखते हैं कि कितनी स्टेबिलिटी है, कितना इस्तेहकाम है और कितनी कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसी है। जब वो ये देखते हैं कि गवर्नमेंट जो है वो ऐसे मेजर्स दे रही है जिससे सस्टेनेबिलिटी है, जिससे रेजिलियंस है ओवरऑल इकोनॉमी में, क्योंकि ये बूम और बस साइकिल से मेरे ख्याल है हम सब तंग आ चुके हैं। हम चाहते हैं कि एक ऐसा इस्तेहकाम आए जिसकी नतीजे में
پاکستان واقعی وہ پوٹینشیل حاصل کر سکے جس کی اس کے پاس نیچرل انڈاؤمنٹ ہے. ہمارے پاس ہر وہ نیچرل ریسورس ہے جو کہ ملکوں کے اندر ایک آدھ ہوتی ہے. کہیں پانی نہیں ہوتا, کہیں آپ کے پاس ایگریکلچر نہیں ہوتا. پاکستان کے پاس تو وہ تمام نیچرل انڈاؤمنٹ ہیں جس کا SIFC کے تھرو گورنمنٹ لیوریج بھی کرنے کی کوشش کر رہی ہے, چاہے وہ ایگریکلچر ہو, مائننگ کا سیکٹر ہو یا کوئی سیکٹر ہو. تو جہاں تک آپ نے بات کی کہ ریمیٹنس کیوں بڑھی ہے, میرے خیال میں کہ جو لوگ ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ ایفرٹ کر رہی ہے اور نیچرلی ان کا پاکستان کے ساتھ لگاؤ تو رہتا ہے نا. وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ترقی کرے, چاہے وہ باہر ہو اندر ہو, اور وہ اس ترقی کے اندر کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں. پولیٹیکل سلوگنز, پولیٹیکل ریٹرک جو ہوتا ہے یہ کسی حد تک تو کام کرتا ہے, کسی حد تک امپیکٹ کرتا ہے یا انفلوئنس کرتا ہے, لیکن اس سے زیادہ جب انگریڈینٹس آپ کو ٹھیک ہوتے ہوئے نظر آئیں, جب آپ کو نظر آئے کہ آپ کا اسٹاک ایکسچینج بہتر پرفارم کر رہا ہے, آپ دیکھ رہے ہیں کہ IMF سے آپ کی ریلیشننگ بہتر ہو رہی ہے, معاہدہ سٹاف لیول کا ہو رہا ہے اور ایک بہت ہی اسٹرانگ فوٹنگز پہ ہو رہا ہے, اور جو گورنمنٹ نے اس کے اندر اشورنسز دی ہیں اس کے نتیجے میں شارٹ ٹرم میں تو شاید چیلنجز آئیں گے, بٹ لانگ ٹرم کے اندر یہ جو ہیں یہ ملک کو استحکام کی طرف لے کے جاتے ہیں. تو یہ جو اسٹیبلٹی ہوتی ہے یہ نہ صرف وہ لوگ جو باہر رہتے ہیں اور ریمیٹنس بھیجتے ہیں, میرے نزدیک چونکہ میرا تعلق انویسٹمنٹ سے, انویسٹرز کے لیے بہت ری ایشورنگ ہوتا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ ایک ایسے ملک کے اندر آ کے انویسٹمنٹ کریں جہاں پہ ملٹی لیٹرلز اپنا کانفیڈنس رکھتے ہیں, IMF اپنا کانفیڈنس رکھتا ہے, چائنا کانفیڈنس ڈیمانسٹریٹ کر رہا ہے. ابھی آپ نے دیکھا ہے پرائم منسٹر کے دورے میں, اور ابھی اس وقت منسٹر پلاننگ بھی وہاں پر ہیں اور پرابلی فائنانس منسٹر بھی وہاں پہ جائیں گے. تو یہ جو فیکٹرز ہوتے ہیں یہ اوور آل آپ کی جو سینیریو ہوتا ہے, اکنامک سینیریو, اس کو بہتر کرتے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ اور میں یہ ریکمنڈیشن بھی آپ کے پروگرام سے ضرور دینا چاہوں گا کہ اب وہ ٹائم آ گیا ہے جس کے اندر ہمیں اکانومی اور پالیٹکس کو انسولیٹ کرنا ہوگا. پالیٹکس اپنی جگہ ہو, اپنے مقام پہ ہو, اسمبلیز میں ہو, اور جو اکنامک انڈیکیٹر ہیں اس کے لیے چیمبرز اور میرے کولیگ نے ابھی بہت اچھی باتیں بھی کی, کچھ انڈیکیٹرز بھی دیے, وہ کنٹریبیوٹ کریں تاکہ ملک مزید بہتری کی طرف جائے. اس ملک نے ترقی کرنا اور ہمارے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں. معیشت پر سیاست کرنے کا باب بند کرنا ہوگا. شیر محمد صاحب, آپ نے یہ سارے انڈیکیٹر سنے ہیں, دیکھے ہیں, آپ ماشاءاللہ اکانومی کے اوپر بہت عبور حاصل ہے, تو آپ یہ ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ جو ہے جس طرح مرزا اختیار بیگ صاحب کہہ رہے تھے, اس کو کب تک دیکھتے ہیں تاکہ عوام جو مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں ان کی زندگی میں تھوڑی سی آسانیاں آئیں, ان کو ریلیف مل سکے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح ہمارے اکانومی انڈیکیٹر ہیں پازیٹیو جا رہے ہیں, اسٹاک ایکسچینج بھی بوم ہیں اور انفلیشن بھی کم ہو رہے ہیں. ہمیشہ جب لانگ ٹرم کی پالیسی آپ کے ہوتے ہیں تو اسی میں کچھ ٹائم تو ضرور لگتا ہے کہ ان کی جو عوام کو سہولیات وغیرہ مل جائیں. تو اگر ہماری پالیسی جو لانگ ٹرم کے ابھی الحمدللہ انہوں نے گورنمنٹ نے کافی شروع کی ہے, کیونکہ ابھی سمیڈا کو انہوں نے کافی پاورفل کیا اور انہوں نے 5 سیکٹر پر 10 سال کے لیے ان کے لیے پالیسی بنا کر دی ہے. ان میں ایگریکلچر ہے, مائننگ ہے اور فارماسیوٹیکل ہے, کیونکہ گورنمنٹ چاہتے ہیں کہ اس کو ایکسپورٹ اورینٹیڈ بنایا جائے. ہمارے اس میں بہت سی زیادہ وسعت کرنے کے مواقع بھی موجود ہیں اور ہم اس کو کر بھی سکتے ہیں. اگر اس کے سیکٹرز کو ہم بوم اور کے لیے لے کے جائیں گے تو اس میں مزید جاب کریشن اپارچونیٹی بھی ہو جائیں گے اور لوگوں کے حالات بھی تبدیل ہو سکتے ہیں. ان میں لاسٹ ٹائم اس میں مختلف اور بھی انڈسٹری شامل کر سکتے ہیں ہم, اس طرح پرنٹنگ انڈسٹری ہے, ان کو بھی اگر ایک شامل کیا جائے کیونکہ ہم اس کو بھی ایکسپورٹ اورینٹیڈ بنائیں. ہم ہر انڈسٹری کو جو پاکستان میں ہم جو بھی انڈسٹری وہ SME سیکٹر میں, کیونکہ انڈسٹری زیادہ امپورٹنٹ رول ادا کر رہے ہیں, ان میں اس دفعہ جو ایکسپورٹ ہوئے ہیں اس میں سب سے اہم رول جو ہے وہ آپ کا سافٹ ویئر ہے. اس کا میں سمجھتا ہوں کہ SME سیکٹر بھی اس میں ایک اہم رول ادا کر رہے ہیں. ہمارے جتنا ہم ایکسپورٹ اورینٹیڈ کنٹری بنائیں گے تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپٹیمسٹک بھی ہوں کہ ود ان قریب پاکستان کی اکانومی ایک ہیوج اکانومی ہے, ہماری ہیوج آبادی ہے. یہاں انٹرنیشنل لیول کے لیے بہت زیادہ جاب اپارچونیٹیز کیا ان کے لیے بزنس اپارچونیٹیز ہے اور وہ اس کو بہتر انداز سے
اس کو سہولیات حاصل کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر خالد محمود صاحب، یہ انڈیکیٹر تو جس طرح بٹ صاحب کہہ رہے تھے کہ پہلے بھی بہتر ہوتے رہے ہیں، لیکن ہمارے ہاں جو معیشت کا بوم اینڈ برسٹ کا ایک سائیکل چل رہا ہے، یہ وشیش سائیکل، کہ ابھی جو ہم اکثر اس کا شکار ہوتے آئے ہیں کہ ہر 5-6 سال کے بعد جب معیشت میں بہتری آتی ہے، گروتھ بھی اوپر جاتی ہے، باقی انڈیکیٹر بہتر ہوتے ہیں، لیکن اس کے بعد ایک دم نیچے آ جاتے ہیں سارے انڈیکیٹر۔ تو اس وقت آپ کیا تجویز کریں گے کہ معاشی استحکام اور ترقی کی منزل کب تک حاصل ہوگی اور یہ سسٹینیبل ہو؟ دیکھیں، جس طرح آپ نے خود اس چیز کو بہت بہتر انداز میں ایکسپلین کر دیا کہ ہمارا جو پاسٹ رہا ہے اس میں ہم جیسے ہی ترقی کی رفتار کو تقریباً 4% سے اوپر ٹچ کرتے ہیں تو ہمارا ایک قسم کا دوبارہ سے بیک گیئر لگ جاتا ہے اور ہماری اکانومی سلو ڈاؤن ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس کو آگے لے کے جانے کے لیے جو سب سے ضروری چیز ہے کہ ایک تو ہماری جو پالیسیز ہیں ان کا تسلسل رکھا جائے۔ جیسے ابھی جتنے میرے یہاں پہ کولیگز ہیں انہوں نے بات کی کہ مختلف جو سیکٹرز ہیں جس میں ہمارے لوگوں کی جابز یا امپلائمنٹس بھی ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اس میں ایکسپورٹس بھی ہماری انوالوڈ ہیں، تو ہم نے جو بھی پالیسیز اڈاپٹ کرنی ہے جس کی مدد سے یہ سارے سیکٹرز گرو کر سکے، ان کا تسلسل رکھنا ضروری ہے۔ یہ نہ ہو کہ آپ 1 سال یا 2 سال کے لیے ایک پالیسی کو اڈاپٹ کریں اور اس کے فوراً بعد اس کو دوبارہ سے ختم کر دیا جائے، جس سے نہ صرف ایک آپ کی ساکھ کو نقصان پہنچتا ہے گورنمنٹ کی، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو آپ کی ترقی کی نمو ہے اس میں بھی کمی آ جاتی ہے۔ پاکستان کے کیس میں جو سب سے بڑا مسئلہ رہا ہے وہ کرنٹ اکاؤنٹ کا، یا جس کو ہم تجارتی خسارہ کہتے ہیں باقی دنیا سے، وہ رہا ہے کہ جیسے ہی ہماری اکانومی گرو کرتی ہے تو ہمارا پریشر پڑ جاتا ہے کہ جس میں ہم باہر سے زیادہ چیزیں خریدتے ہیں۔ تو ہمیں اس چیز کو مد نظر رکھنا پڑے گا کہ اس بار جو ہماری ترقی ہے اس میں ہمارا جو ایکسٹرنل اکاؤنٹ ہے وہ بیلنسڈ رہے، اور جیسا آپ نے بالکل ٹھیک پہلے بتایا کہ ہماری جو ریمیٹنسز ہیں ان کے اندر بہت بڑھوتری آئی ہے، لیکن اس کو اور بھی بہتر کیا جا سکتا ہے۔ جس طرح بہت ساری سکیمز ہیں۔ ڈاکٹر صاحب یہ کویسچن میں نے آپ سے کرنا بھی تھا کہ ابھی ریمیٹنسز بہتر ہوئے ہیں، لیکن جو اکانومسٹ کی اور مختلف اداروں کی ایک رپورٹس ہیں، جو جائزہ رپورٹس ہیں، اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ جو اوورسیز پاکستانیوں کی سیونگز کی انویسٹمنٹ ہے وہ پاکستان میں نہیں ہوتی ہے، بلکہ وہ جن ملکوں میں رہتے ہیں زیادہ تر وہیں پر ہوتی ہے۔ تو اس کے اوپر گورنمنٹ کو کیا ایسے سٹیپ لینے چاہیے کہ اوورسیز پاکستانی نہ صرف اپنے رشتہ داروں کو سپورٹ کرنے کے لیے جو پیسے بھیجتے ہیں ریمیٹنسز کے میں وہ آئیں، بلکہ اپنی بچتیں بھی یہاں پر ہی انویسٹ کریں؟ دیکھیں، یہ ایک بنیادی کویسچن ہے۔ ہمارے جتنے بھی بھائی باہر کام کرنے کے لیے گئے ہیں، اب ان کی یہ تقریباً فرسٹ جنریشن ہے جو وہاں پہ سیٹل ہو رہی ہے۔ ہماری اوور آل جو انویسٹمنٹ کی اسٹریٹجی ہے اس کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے، اور اس میں آپ کی بات بالکل بجا ہے کہ جتنے ہمارے ایکسپیٹریٹس ہیں وہ بہت بڑا رول پلے کر سکتے ہیں۔ تو جو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو کیپٹل مارکیٹس ہیں جس کو ہم سٹاک مارکیٹ کہتے ہیں، اس کے اندر ہمیں ایسے انسینٹیوز کو کریٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ جہاں پہ یہ لوگ اپنے پیسوں کو انویسٹ کر سکیں۔ دیکھیں، کوئی بھی جو انویسٹر ہے وہ اپنی انویسٹمنٹ کے حوالے سے ایک تو ریٹرن کی گارنٹی چاہتا ہے، اور دوسرا وہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر وہ انویسٹمنٹ ختم کر کے باہر لے کے جانا چاہیں تو ان کے لیے آسانی ہو۔ تو جو سٹاک مارکیٹس ہوتی ہیں، یہ جو کیپٹل مارکیٹس ہیں، وہاں پر اس قسم کی انویسٹمنٹ بہت آسانی سے آ بھی سکتی ہے، اور اگر وہ جب اس کو لے کے جانا چاہیں تو وہ جا بھی سکتی ہے۔ تو ہمیں کچھ ایسے انسینٹیو سٹرکچرز بنانے کی ضرورت ہے کہ جہاں پہ ہماری جو سٹاک مارکیٹس ہیں، یا جس طرح بھی پرائیویٹائزیشن کا جو پروسیس چل رہا ہے، تو ہم اس کے لیے ان لوگوں کو انوالو کر سکتے ہیں۔ ایک جو بہت آسان اور ایک مطلب ہے کہ ضروری حل وہ یہ بھی ہے کہ ہم جو انٹرنیشنل کیپٹل مارکیٹس میں مختلف بانڈز لانچ کرتے ہیں، تو ہمیں اس چیز کے اوپر بھی فوکس کرنا چاہیے کہ گورنمنٹ جو سی ہے وہ ان ایکسپیٹریٹس کو وہ بینیفٹس پہنچا سکیں جو ہم باہر کے جو کیپٹل مارکیٹس ہیں یا بینکس ان کو پہنچاتے ہیں۔ تو ہم ایسے بانڈ جاری کریں کہ جس کے اندر ہم ان ایکسپیٹریٹ سے لونز لے سکیں تاکہ ان کو ایک ریٹرن بھی گارنٹیڈ مل سکے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ ہماری اکانومی کی گروتھ کے لیے اپنا پارٹ بھی پلے کر سکیں۔ جی، میں خالد صاحب آپ کے پاس دوبارہ آتا ہوں۔ بٹ صاحب، سی پیک پر بھی بات کرنا چاہتا ہوں میں آپ سے، لیکن پہلے یہ جو انویسٹمنٹ کا ایشو ہے، جس طرح خالد صاحب کہہ رہے تھے کہ بانڈز، ایک تو جو یورو بانڈ جاری کرتے ہیں سکوک بانڈ، وہ تو ایک پورا ان کا سٹرکچر ہوتا ہے، اس کے لیے ایلیجیبلٹی کا بھی ایک ایشو ہوتا ہے۔ میرا جو کویسچن تھا وہ ہے کہ جو چھوٹی چھوٹی بچتیں ہیں، مختلف انویسٹمنٹ سکیمز ہوتی ہیں، ان میں انویسٹ کرتے ہیں، مطلب $50 سے لے کر $1 ملین،
वो लोग यहाँ पर कुछ ओवरसीज पाकिस्तानी हमारे रिजर्वेशन भी रखते हैं, क्योंकि आमतौर पर रियल स्टेट में जब वो इन्वेस्ट करते हैं या दूसरी जगहों पर उनकी प्लाट पर, मकान पर कब्जे हो जाते हैं, तो एक ऐसी तजवीज़ है जो कि वो ये है कि हुकूमत पाकिस्तान क्या ऐसी कोई सॉवरेन गारंटी दे सकती है कि अगर पाकिस्तान में कहीं भी इन्वेस्ट किया है बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के ज़रिए, अगर लॉस हो गया तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान वो लॉस पूरा कर देगी? क्या ये वायबल तजवीज़ हो सकती है? देखिए, जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो हमें रियलाइज़ करनी चाहिए। हम पाकिस्तान में हैं, हमारे जो भाई बहनें जो बाहर गए हुए हैं, अपना मुल्क छोड़ के, अपने रिश्तेदार छोड़ के, एक आसूदगी की लाइफ छोड़ के एक नए लाइफ के हसूल के लिए, और यकीनन वहाँ पे पैसा कमाने के लिए जाते हैं, मेहनत करते हैं, हर किस्म के काम करते हैं। हम सुनते हैं कि वो किस किस्म के वहाँ पे काम करते हैं, हार्ड अर्न मनी होता है। वो चाहते हैं कि जहाँ भी वो इन्वेस्ट करें उससे डिविडेंड उनको हासिल हो। और ये इन्वेस्टमेंट का भी फार्मूला है। कोई भी इन्वेस्टर आपके मुल्क के अंदर इन्वेस्ट करना चाहता है, वो प्रॉफिट चाहता है, और सिंपल फार्मूला है प्रॉफिट और डिविडेंड। अगर आपको ये नहीं मिलता तो नेचुरली कोई भी इन्वेस्ट करने को तैयार नहीं होगा। उसके लिए गवर्नमेंट ने इनेबलिंग एनवायरनमेंट क्रिएट करनी। अच्छा, एक पाकिस्तानी है जो कि बाहर रहता है, एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, डायस्पोरा है, वो ये देखते हैं कि गवर्नमेंट क्या किस किस्म के रिस्पांस दे रही है। और बॉन्ड्स, बिल्कुल खालिद ने सही बात की कि बॉन्ड्स हमारे रीअश्योरिंग होने चाहिए, उसके अंदर इस तरह का डिविडेंड हो के वो इन्वेस्ट करें। लेकिन मेरे नज़दीक कुछ और भी इंश्योरेंस है। सोवरेन गारंटी का मैं आपको जवाब देता हूँ। सबसे पहले तो ये जो लोग बाहर बैठते हैं और आप जैसे प्रोग्राम को देखते हैं, वो ये देखते हैं, और यकीनन बाहर टेलीविज़न भी वो पाकिस्तान के जो हालात हैं, पाकिस्तान के जो पाकिस्तान टेलीविजन ज़्यादा देखते हैं नेचुरली, और उनके पास वो लगाव रखते हैं पाकिस्तान के अंदर होने में, पाकिस्तान की तरक्की से। तो वो ये देखते हैं कि सबसे पहले तो मेरे नज़दीक सबसे गारंटी जो गवर्नमेंट ने देनी है कि वो अपनी स्पेंडिंग को बेहतर तरीके से लेके जाए। फॉर एग्जांपल, गवर्नमेंट का जो PSGP है, ADP है, जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स का, वो बिल्कुल सही प्रोजेक्ट्स पे लग रहा हो, ऐसे प्रोजेक्ट्स में लग रहा हो जिससे इन्वेस्टमेंट आ सके। एक फार्मूला मैं आपको बताता हूँ, $2 अगर गवर्नमेंट इन्वेस्ट करती है, पब्लिक सेक्टर इन्वेस्टमेंट आती है, तो उसके नतीजे में $1 प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आती है। ये एक जनरल फार्मूला है जो कि इकोनॉमिस्ट देते हैं। मैं तो मैनेजमेंट और इन्वेस्टमेंट से डील करता हूँ, तो इसी कॉन्सेप्ट। सो अगर गवर्नमेंट का पैसा जो है वो सही सेक्टर्स में लग रहा हो, इन्वेस्टमेंट सही हो रही हो, और वो बॉन्ड्स के अगेंस्ट डिविडेंड सही दे रहे हों, जो पॉलिसीज़ हैं उसके अंदर कंटिन्यूटी हो, ये नहीं हो सकता कि आपने, और ये हमारा रिलीजन भी हमें कहता है कि आप जो वादे करें और गवर्नमेंट लेवल पे जो वादे करें वो पूरे करें। तो आपकी जो पॉलिसीज़ हैं, चाहे वो SCG's पॉलिसीज़ हैं फॉर इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू, जो इन्वेस्टमेंट की पॉलिसीज़ हैं, लास्ट ईयर भी आपने चेंज की, 2022 में भी आपने कुछ, SIFC आपने इंस्टॉल की, बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के बहुत सारे वादे, मैं इनको वादे कहता हूँ। ये वादे अगर आप पूरे नहीं कर सकते तो इन्वेस्टर एक दफ़ा आएगा, दूसरी दफ़ा फिर नहीं आएगा, और एक इन्वेस्टर भी हेजिटेट करेंगे। एग्जैक्टली, अगर एक इन्वेस्टर आपका ख़राब होगा तो बाहर चला जाएगा। तो फर्स्ट, जिस तरह खालिद ने भी कहा कि आई थिंक कैपिटल मार्केट को हमें स्ट्रेंथन करना होगा। कैपिटल मार्केट को भी ये सोचना होगा कि हर पॉलिटिकल डिसीजन के साथ वो अपना स्टॉक ऊपर और नीचे ना करें कि आज कोई रिहा हुआ है और आज कोई जेल में गया है, आज किसी को सुप्रीम कोर्ट ने कोई डिसीजन दिया है तो इसके बेस में डिसीजन ना लें, वो एक स्ट्रेंथन इकोनॉमिक बेसिक्स पे डिसीजन लें। और आई एम वेरी ग्लैड कि जो प्राइम मिनिस्टर्स ने रिसेंटली ऑस्टेरिटी मेजर्स अनाउंस की हैं, डाउन साइजिंग की बात की, ये बाहर इन्वेस्टर बैठा देखता है कि अगर गवर्नमेंट जो है वो राइट स्टेप ले रही है, मेरे पैसे का जो मैं इनको दे रहा हूँ, इन्वेस्ट कर रहा हूँ, वो सही इस्तेमाल हो रहा है, तो वो और इन्वेस्टर करेगा। जहाँ तक सवाल है सॉवरेन गारंटी का, आई थिंक कि गवर्नमेंट को ऐसी एश्योरेंस तो देनी पड़ेगी, चाहे वो इन्वेस्टर हो। इशू फेडरल गवर्नमेंट के लार्ज मेगा प्रोजेक्ट्स में नहीं आता, क्योंकि उसके अंदर सॉवरेन गारंटी देते हैं, जनरली वो G2G, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट। G2G में भी देते हैं ना जी, हम G2G मदों में भी सॉवरेन गारंटी देते हैं। हम बड़े बड़े इन्वेस्टरों को भी, मल्टीनेशनल कंपनियों को भी सॉवरेन गारंटी दे, अपने पाकिस्तानियों को क्यों नहीं दे सकते? जी, हम दे सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में कि वो स्टेप जो है एक गवर्नमेंट के लिए शायद लेना थोड़ा सा मुश्किल इसलिए है, और स्पेशली प्रोविंशियल गवर्नमेंट के लिए मुश्किल होगा। फॉर एग्जांपल, अगर एक इन्वेस्टर है वो माइनिंग सेक्टर के अंदर इन्वेस्ट करना चाह रहा है, लेकिन वो इन्वेस्टमेंट का साइज़ बहुत छोटा है, तो सॉवरेन गारंटी देना मुश्किल होगा। लेकिन अगर आपने पॉलिसीज़ दी हुई हैं जो भी दी, और अगर आजकल हम एनर्जी सेक्टर के अंदर कैपेसिटी पेमेंट की बात करते हैं, ये भी आपकी गवर्नमेंट ने एश्योरेंस दी थी ना एक ज़माने में, जो भी गवर्नमेंट थी उस वक्त। सो अगर आपने पॉलिसीज़ को कंटिन्यूटी ना रखा, देखें हमारे यहाँ हम अक्सर इस चैलेंज को बयान करते हैं,
ہمارے پولیٹیشنز بھی اس بات کو کرتے ہیں کہ ہم ایک پولیٹیکل اکانومی کا حصہ ہیں. دیکھیں میرے لیے چاہے میں ڈائسپورا ہوں یا انویسٹر ہوں, مجھے نہیں فرق پڑتا. مطلب یہاں سے بات کو شروع کرتے ہیں. پروڈیوسر صاحب بریک لینے کا کہہ رہے ہیں. ناظرین ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بات ہو رہی تھی انویسٹمنٹ کی. بلا شبہ انویسٹمنٹ ایک حساس معاملہ ہے اور انویسٹر کا اعتماد جیتنا پہلی شرط ہوتی ہے. بٹ صاحب آپ کی بات نامکمل رہ گئی تھی, یہاں سے شروع کریں گے. اور اس کے ساتھ ہی چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور. ابھی وزیر اعظم پاکستان نے اپنے ڈیلیگیشن کے ساتھ ریسنٹلی چائنا کا دورہ کیا تھا اور سی پیک سیکنڈ فیز کے والے سے بھی بات ہوئی. لیکن پھر اس کے ساتھ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ مخالف کیمپ میں کھلبلی بھی ہمیں نظر آتی ہے. پہلے بھی ایک بڑی کھلبلی مچی تھی اور آپ اس وقت سی پیک کے پروجیکٹ ڈائریکٹر بھی تھے, سی پیک سینٹر آف ایکسیلنس بھی چلاتے رہے آپ, تو ہم اس پر بھی جائیں گے. لیکن سی پیک سیکنڈ فیز کے کیا کیا پاکستان کو بینیفٹ مل سکتے ہیں اور اس کو کیسے احتیاط کے ساتھ لے کر چلا جا سکتا ہے؟ جی دیکھیں یہ سب کچھ اسی بات پہ ہم پھر دوبارہ آ جائیں گے کہ کیسے گورنمنٹ انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کرے گی جس کے نتیجے میں انویسٹر آپ کے ملک کے اندر آ سکے, چاہے وہ چائنیز ہو یا کسی بھی اور ملک کا ہو. میرا خیال ہے نیکسٹ فیز کے اندر جو کریٹیکل, اور گورنمنٹ نے اس کے بارے میں اناؤنسمنٹ بھی کی ہے, جو ریسنٹ دورہ ہے اس کے اندر بہت ہی اچھی باڈی لینگویج بھی آپ کو نظر آئی, وائبز بھی اچھے نظر آئے ہیں. سو اس لحاظ سے آئی تھنک جو موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر ہے میرے لیے وہ یہ ہے کہ آپ نے ایگریکلچر کی بات کی, آپ نے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی بات کی, آپ نے مائننگ کی بات کی, اور آپ نے انڈسٹریل کوآپریشن کی بات کی. لیکن یہ بات صرف باتیں نہ ہوں اب, اور یہ بہت اچھا ہے کہ آپ ایونچولی, اور ابھی میرے کولیگ نے سمیڈیا کے پوائنٹ آف ویو سے بھی بتایا کہ پرائم منسٹر نے ڈائریکشن دی ہے کہ ان 4. میں ہمیشہ یہ بات کہتا رہا ہوں کہ گورنمنٹ کو اب اگر اپنے 5 سال ہیں تو کچھ سیکٹر سلیکٹ کریں, ان سیکٹرز میں کام کریں, چاہے وہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور میں ہے. ایک دن اوور نائٹ 5 سال میں پورا ملک تبدیل نہیں ہو سکتا, لیکن کچھ سیکٹر تبدیل ہو سکتے ہیں. اسی طرح گورنمنٹ بہت اچھا سٹیپ لے رہی ہے کہ اس دفعہ یہ 5 سیکٹر لے رہے ہیں. SIFC کو بالکل اس طرف فوکس رکھا ہوا ہے, سی پیک کی طرف کنسنٹریشن ہے, مڈل ایسٹ کی طرف سے انویسٹمنٹ لانے کی کنسنٹریشن ہے, اور انہی 5 سیکٹرز کے اندر بلڈ اپ کیا جائے. اب گورنمنٹ نے کیا کرنا ہے, مور دین 7 گارنٹی, گورنمنٹ نے یہ کرنا ہے کہ آپ کے پاس ہیومن ریسورس بھی تو اویلیبل ہو ان سیکٹرز کو چلانے کے لیے. اگر چائنیز انویسٹر یہاں پر آتا ہے اور اپنے ملک سے آتا ہے جہاں پر آپ کا جو ہیومن ریسورس ہے بہت ہی پروڈکٹیو ہے, ایفیشینٹ ہے, تو یہ نہیں ہو سکتا کہ یہاں پر آگے ان ایفیشینٹ ہیومن ریسورس کے ساتھ وہ کام کرے. پھر جب وہ اپنے لوگ لائیں گے تو آپ کہیں گے چائنیز آ گئے. تو آئی تھنک دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, اور گورنمنٹ کو جو اسٹیپس لینے چاہیے, سب سے پہلے یہ کہ گورنمنٹ کو بزنس سے ایک اسٹیپ پیچھے لینا چاہیے, اور پرائیویٹ سیکٹر کو, اور میرے کولیگ یہاں پر مرزا صاحب بھی ہیں وہ بھی اس چیز کو انڈورس کریں گے, کہ سب سے پہلے یہ ہے کہ گورنمنٹ بزنس سے ایک سٹیپ پیچھے لے اور پالیسیز میں ایک سٹیپ آگے لے, اور وہ ادارے جو کہ انویسٹمنٹ لانے کے لیے ہیلپ کرتے ہیں, چاہے وہ چیف سی پیک سینٹر آف ایکسیلنس ہے, چاہے وہ سمیڈا ہے, چاہے وہ نیفٹیک ہے, چاہے وہ ٹیفٹاز ہیں, یا بورڈ آف انویسٹمنٹ ہے پروونشل اور فیڈرل, ان کو اتنی کیپیسٹی ضرور بڑھائے کہ وہ انویسٹمنٹ کو اٹریکٹ کر سکیں. اور انویسٹمنٹ اٹریکٹ کرنے کے اب آپ دنیا میں دیکھ لیں, چاہے وہ لاؤس دیکھیں, ویتنام, انڈیا, جو بھی آپ ملک دیکھتے ہیں, یہ وہ سمپل ڈیجیٹائزیشن کے تھرو کر رہے ہیں. کیا ہماری ہیومن ریسورس یہ ڈیجیٹائزیشن کو ایکسیپٹ کر لے کہ ہم روبوٹکس کی بات کرتے ہیں, بلاک چین کی بات کرتے ہیں. جی میں آپ کے پاس دوبارہ آتا ہوں. مرزا اختیار بیگ صاحب, ہم انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں کہ بلا شبہ انویسٹمنٹ ایک حساس معاملہ ہے, اور خاص طور پر انویسٹر جو پالیسیوں میں اچانک جو 180 ڈگری کا یو ٹرن آتا ہے, اس سے بہت ہی زیادہ اس پر احساس ہوتا ہے اور بدظن بھی ہوتا ہے. تو یہ جو پالیسیوں میں اچانک تبدیلی آتی ہے, جس طرح 2018 کے الیکشن کے بعد گورنمنٹ تبدیل ہوئی تو پالیسیاں چینج کی گئیں, اور اس کے نتیجے میں سی پیک کو سفر کرنا پڑا, تو اس کے پیچھے کیا مقاصد ہوتے ہیں اور کون سے ہاتھ کار فرما ہوتے ہیں؟ دیکھیں 2-4 چیزیں امپورٹنٹ ہیں جو آپ کے سوال سے ریلیٹس کرتی ہیں. جی, سی پیک کا منصوبہ ایک نیشنل منصوبہ تھا, اور تمام حکومتوں نے اس کو پاکستان کے منصوبے کے طور پہ لینا تھا, وہی ترجیحات کے ساتھ, وہی پرائرٹیز کے ساتھ. لیکن آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں سی پیک کے منصوبے پہ اعتراضات کیے گئے, کہا ہولڈ آن, وی ول ریویو, اور اس کا پیس سلو ہو گیا.
جو ایک سرمایہ کار کو نہیں سوٹ کرتا کبھی بھی. جی پھر دوسری چیز ہمارے یہاں ہے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی کا فقدان ہے، جس کی وجہ سے پالیسیاں ہمارے کنسسٹنٹ نہیں ہیں، ہمارے پالیسیوں کا تسلسل نہیں ہے. اسی لیے ہم یہ کہتے آئے ہیں کہ خدا را اگر چارٹر آف اکانومی آپ نہیں بھی سائن کر رہے تو 8-10 بڑی چیزوں کے اوپر چارٹر آف اکانومی کر لیں، ایک جی کنسنسس پیدا کر لیں. سی پیک ہے، اس میں سرکولر ڈیٹ ہے، پرائیویٹائزیشن ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہماری اس وقت میجر ایشوز ہیں جن پہ فیصلے کرنے ہیں، اور اس پہ آن بورڈ لے کے اگر فیصلے ہوں تو پھر بعد میں وہ تبدیل نہیں کیے جا سکیں. آنے والا وقت آئی ٹی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا ہے، اور اس کے لیے یہ حکومت نے بہت ساری اچھی اسکیمیں اناؤنس کی ہیں. ایگریکلچر میں گرین انیشیٹو انشاءاللہ آنے والے وقت میں، اس سال ہمیں بمپر کراپ ہوئی ہے کاٹن کی، جی ویٹ کی، شوگر کی اور رائس کی. 50 ملین ٹن جو ہے وہ ہم نے رائس کو ایکسپورٹ کا 5 ملین ٹن ایکسپورٹ کیا ہے. جی 3.5 ارب ڈالر کا جو ریکارڈ ہے، جو کبھی پاکستان میں رائس اتنا ایکسپورٹ نہیں ہوا ہے. اب اس میں کیا چیزیں جو امید ہیں جو ہم کو ایک حوصلہ دیتے ہیں، وہ یہ ہے کہ حکومت نے اخراجات بھی کم کرنے ہیں، ڈاؤن سائزنگ بھی کرنی ہے. 17 وزارتوں میں 5 وزارتیں بند کرنے کا فیصلہ ہو گیا ہے اور ایک پی ڈبلیو ڈی کا ہے. آپ یہ جو کہہ رہے تھے جملہ کہ جی گارنٹی اور ساورن، جی جی وہ ساورن سے تو پھنس گئے ہم. آئی پی پیز میں جو ہم نے دی تھی اس میں کیپیسٹی سرچارج 70%، 60% آج کل ہمیں پے کرنا پڑ رہا ہے اس بجلی کی قیمت جو ہم خرید نہیں رہے. تو ٹائم چینج ہو گیا ہے، یہ کمرشل بنیادوں کے اوپر انویسٹمنٹس ہو. نہیں تو آپ کی حکومت یہ جیسے ابھی سرکولر ڈیٹ 2700 ارب پہنچ چکا ہے اور 461 ارب روپے بجٹ میں رکھے ہیں 2025 کے سٹاک کو ختم کرنے کے لیے. یہ حکومت افورڈ نہیں کر سکتی. پرائیویٹائزیشن کی طرف جا رہے ہیں، پی آئی اے کی کافی تیاری ہے، جلدی آپ اچھی خبر سنیں گے. لیکن آج کی تو سب سے اہم خبر ہے وہ آئی ایم ایف کا پاکستان سٹاف لیول پالیسی ایگریمنٹ. اچھا ریفارمز مرزا اختیار بیگ صاحب، آپ بات کر رہے تھے آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور آئی ٹی کی، تو آپ قومی اسمبلی کی فائنانس کمیٹی، اسٹینڈنگ کمیٹی فائنانس کے ممبر بھی ہیں. تو یہاں پر ایک ایشو چلتا رہا ہے، دیرینہ ایشو تھا، کسی حد تک سالو ہو گیا ہے، لیکن کچھ مسائل اب بھی ہیں. جو بچے آئی ٹی کے بچے ہیں، کوالیفائڈ بچے جو سافٹ ویئر اور دوسری چیزیں بناتے ہیں اور ایکسپورٹ کرتے ہیں، کیونکہ ان کی کوئی بڑی کمپنیاں نہیں ہوتی، چھوٹی چھوٹی پیمنٹس ہوتی ہیں، ان کی پیمنٹس آج بھی پھنستی ہیں. اور وہ بچے سفر کرتے ہیں کیونکہ وہ نہ تو آڈیٹر رکھ سکتے ہیں، آڈٹ کروا سکتے ہیں اپنی کمپنی کا، ان کی پیمنٹ بھی $200 $300 ہوتی ہیں. ان کے لیے کیا ایک آسانیاں لائی جا سکتی ہیں؟ یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے کہ ہمارے نوجوان جو فری لائنس کام کرتے تھے، وہ جب باہر سے ان کے پیمنٹ آتی ہے جو ہم پری پیل کے ذریعے منگاتے تھے، وہاں آبجیکشن ہو جاتے تھے. 6 مہینے سال پیسے ان کے پھنسے رہتے تھے ان آفیشل چینل سے. وہ پیسے کہیں دبئی منگا رہے ہیں، کبھی دوستوں کے اکاؤنٹ میں منگا رہے ہیں. ایسے کام نہیں ہوتے. تو اس حکومت نے، اس سے پہلے والی جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی، انہوں نے اسٹیٹ بینک کے ساتھ مل کے ایک آسان اسکیم بنائی ہے جی، اور اس اسکیم میں 50% سے زیادہ فورن ایکسچینج آپ باہر رکھ سکتے ہیں. 50% فورن ایکسچینج آپ کو ملک میں لانا ضروری ہے جی اور اس کے طریقہ کار آسان بنا دیے گئے ہیں. تو اب میں سمجھتا ہوں فری لانسرز کو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کارکردگی کی بنیاد پہ کام ہوگا. ابھی ہم 2 دن پہلے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کے اوپر قانون بنا کر آئے ہیں، جس کے لیے خاص اجلاس تھا کہ اس کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کو کابینہ آپ ختم کر سکے گی. یہ لوگ آ جاتے تھے اور اس کے بعد کام نہیں کرتے تھے، ٹارگیٹ ہدایف حاصل نہیں ہوتے تھے اور ڈسکس لاس میں جاتے تھے. آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ پھر وہ آ کر اپنے آپ کو مالک سمجھنا شروع کر دیتے تھے. تو اب نہیں ہو سکے گا. اب کابینہ ان کو ہٹا سکے گی نان پرفارمنس کے اوپر، کارکردگی نہ کرنے کے اوپر. تو یہ
SOEs के ऊपर जो नए कवानीन आए हैं, मैं समझता हूँ उससे बहुत फर्क पड़ेगा, क्योंकि ये IMF की भी शर्त थी कि जी इनमें आप रिफॉर्म्स लाएं, और ये जो आके बैठ जाते हैं मीटिंगें भी नहीं अटेंड करने आते, ऐसे लोगों को हटाए के मेरिट पे एडवर्टाइज करके प्रोफेशनल लोग उस फील्ड के लाएं। मिर्जा बहुत साहब, सारे इंशाल्लाह बेहतरी आएगी। मैं आपके पास दोबारा आता हूँ, आप हमारे साथ रहिए। शेर मोहम्मद साहब, जिस तरह आप 5 सेक्टर का जिक्र कर रहे थे, पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की रिपोर्ट के मुताबिक माली साल 2024-25 के दौरान, या माली साल 2023-24 के दौरान हमारी बरामदात 30 अरब डॉलर क्रॉस कर गई, और ये पहली बार हुआ है। और ये कोई 10% इजाफा, 10% से भी ज़्यादा इजाफा हुआ है, नहीं बल्कि 14% इजाफा है, और दरामदात में कमी हुई, और जो तिजारती खसारा है वो 10% कम हो गया है। तो आप इस वाले से जो बरामदात का जो टारगेट है 100 अरब डॉलर तक पहुंचाने का, आप क्या तजावीज़ गवर्नमेंट को देते हैं कि कौन कौन से गैर रिवायती और रिवायती सेक्टर्स को क्या क्या सहूलियात देकर हम अपना बरामदात का टारगेट हासिल कर सकते हैं? 5 सेक्टर्स जो हैं उसको एक्सपोर्ट ओरिएंटेड सेक्टर्स बनाने, इसमें से एग्रीकल्चर है जो अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसमें काफ़ी अचीव कर चुके हैं। और इसको एग्रीकल्चर, क्योंकि पाकिस्तान बेसिकली एग्रीकल्चर ओरिएंटेड कंट्री है और हमारे बहुत ज़्यादा लेबर भी यहाँ चीफर हैं, और इसके साथ ही उन्होंने फ़िशिंग इंडस्ट्री को भी ऐसे में शामिल किया हुआ है, और साथ ही माइनिंग, मार्बल्स और इससे सेक्टर को शामिल किया। अगर और IT सेक्टर जो है, हमारे बहुत यूथ यहाँ IT सेक्टर में माशाल्लाह हमारे पास एक ग्रोथ भी है। अगर इनके लिए हम ट्रेनिंग बेहतर अंदाज में इनको ट्रेन कर सके और इनको ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन, उनको अवेयरनेस कैंपेन दे दे, तो इसी को हम 100 बिलियन से इंशाल्लाह एक्सपोर्ट ओरिएंटेड हम बन सकते हैं, और हम इसको कर भी सकते हैं। और इनके लिए मज़ीद गवर्नमेंट अगर पॉलिसी जो है वो जिस तरह 5 सेक्टर में इन्होंने इंक्लूड किया हुआ है, मैं समझता हूँ कि इसमें 5 और सेक्टर भी इसको इंक्लूड किया जा सकते हैं। कौन कौन से सेक्टर आप डिफाइन करेंगे? इसमें से प्रिंटिंग, आर्ट, ग्राफिक इंडस्ट्री, जो आजकल बहुत से हमारे यूथ जो हैं वो बाहर जा रहे हैं, काम कर रहे हैं, वो यहाँ से भी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं इन द फॉर्म ऑफ द डिज़ाइनिंग अदर थिंग्स, ये भी है जी। और उसके अलावा हम जो ख़वातीन की जो ड्रेसेस वो प्रोडक्ट्स हैं जी, क्लॉथ वगैरह, इसको भी हम ज़्यादा इसको ट्रेन करके बेहतर अंदाज में इसको एक्सपोर्ट ओरिएंटेड बना सकते हैं। डॉक्टर महमूद खालिद साहब, हम इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे थे, लेकिन ये बिलाशुबा स्टेट बैंक पाकिस्तान के आदाद शुमार बताते हैं कि हमारे फॉरेन रिजर्व आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहे हैं, लेकिन ये तो हकीकत है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट तो ये देखकर आती है, जहां और बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं कि इस मुल्क के जो डॉलर में या फॉरेन करेंसी में रिज़र्व हैं वो कितने हैं, ताकि वो अपने रिटर्न भी ले जा सकें। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो 14 अरब 64 करोड़ डॉलर के ज़र मुबादला के ज़खायर हैं, इनमें इजाफा तो हो रहा है, क्या ये काफ़ी हैं? और बड़ी इन्वेस्टमेंट लाने के लिए हम फॉरेन रिज़र्व किस हद तक ऊपर ले जाने होंगे? देखिए, मेरे ख्याल में ये अप्रोच गलत होगी कि जिसमें हम तमाम जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उनको ये गारंटी दें कि हम उनकी खातिर कर्जा लेंगे और अपने रिजर्व्स को बिल्ड करेंगे। उसूलन तो जितनी भी बाहर से इन्वेस्टमेंट आएगी उससे हमारी एक्सपोर्ट्स के अंदर इजाफा होना चाहिए। अब ये जी, जिस तरह जो पहले भी बात हुई कि हमारी जो एक वेरी पॉलिसी राइट है अप्रोच। जी, उनका टारगेट ये होना चाहिए कि हम ऐसी फॉरेन इन्वेस्टमेंट को यहाँ पे आने दें कि जो यहाँ से रिसोर्स कमा के बाहर ले जाने की बजाय थोड़ा सा अपनी जो एक्सपोर्ट्स के हवाले से कंपेटिटिवनेस है या जो एक्सपोर्ट्स रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं उनके हवाले से वो काम कर सकें, और उसमें अगर हम इंसेंटिव्स भी दे सकें उनको, यहाँ पे परफॉर्मेंस बेस्ड कोई उनको हम गारंटीज़ या इंसेंटिव स्ट्रक्चर दें। क्योंकि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में पहले सिर्फ वन साइडेड अप्रोच रही है कि जिसमें हम इंसेंटिव्स देते तो हैं लेकिन उनसे हम वापसी में रिटर्न्स में कोई परफॉर्मेंस गारंटीज़ नहीं मांगते। देखें आप, ये इससे ज़्यादा और क्या आपके पास पॉलिसी हो सकती है कि हम 5 नए सेक्टर्स के बारे में बात कर रहे हैं और आज तक जिन एक्सपोर्ट सेक्टर्स को हम पैसे देते रहे, जिनको हमने इंसेंटिव्स दिए, उनसे कोई पूछ नहीं रहा कि हमने जो इतनी इन्वेस्टमेंट्स आपके ऊपर की हैं, जो हमने आपको रिलैक्सेशन दी है, तो व्हाट हैव यू डन।
تو آپ نے جو بھی نئی پالیسی بنانی ہے جب تک وہ ایکسپورٹ اورینٹیڈ نہیں ہوگی تو آپ کے پاس ایک سسٹینیبل فارن ایکسچینج کا بیلنس بھی نہیں ڈیولپ ہو سکے گا اور کام بھی نہیں چل سکے گا. جی ہم قرضے نہیں لے سکتے باہر کی انویسٹمنٹس کو ری پے کرنے کے لیے. جی حسان داؤد بٹ صاحب، یہ جو اپروچ تھی بلا شبہ ٹھیک ہے کہ ہم نے 1990 میں قانون بدلا اور ایک نیا ایکٹ لا کر ایشورنس دی انویسٹر کو، خاص طور فارن انویسٹر کو، آپ جب چاہیں اپنا منافع بھی واپس لے جا سکتے ہیں اور انویسٹمنٹ بھی واپس لے جا سکتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ جو انویسٹمنٹ آ رہی ہے یہ ہمارے لیے کس حد تک بینیفیشل ثابت ہوگی یا نئے پرابلم کریٹ کرے گی، جو کہ ڈاکٹر محمود خالد صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایسی انویسٹمنٹ جو کہ ایکسپورٹ میں اضافہ کرے تاکہ ہم یہ نہ ہو کہ قرضے لیتے رہیں. دیکھیں ہمارے ملک کے اندر نا ایک ہمیشہ سے یہ ایکڈیمک سرکل ہو یا اکانومسٹ کی ڈیبیٹ ہو، اس کے اندر یہ چیلنج رہا ہے کہ ہمیں امپورٹ سبسٹیٹیوشن چاہیے کہ ایکسپورٹ لیڈ انڈسٹری چاہیے. اور میرا خیال ہے کہ جو سچویشن میں ہمارا ملک ہے اس وقت، ہمیں اور جتنے لوگ اس وقت ینگسٹرز جاب مارکیٹ میں ہر سال انٹر کرتے ہیں، تقریباً 1.5 ملین کے قریب ہر سال آپ کے ینگسٹرز جاب مارکیٹ کے اندر انٹر کر رہے ہیں. اور اس میں اچھی بات، ویسے تو یہ اوور آل نمبر بہت ڈرانے والا ہے، لیکن اس میں اچھی بات یہ کہ اب اس میں آہستہ آہستہ خواتین کا نمبر بڑھتا جا رہا ہے. جو ویمن پارٹیسپیشن ان ورک یہ تو لیبر اچھی بات ہے، یہ اچھی بات ہے. تو اس میں پازیٹیو بھی ہے، نیگیٹو بھی کرنا چاہیے. تو جب آپ نے 1.5 ملین کی آبادی کے لیے ینگسٹرز کے لیے، جو کہ آپ کی اسٹرینتھ آپ ہر جگہ بتاتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ ہماری 65% آبادی جو ہے وہ ایسے ایج گروپ کے ہے جو کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سارے ایسے ممالک، ٹائم کی کمی ہے، آپ مکمل کر لیں. جی تو بہت سارے ممالک ایسے ہیں جن کے پاس ایجنگ کا چیلنج ہے. جاپان کا ایجنگ کا چیلنج ہے، چائنا، پاکستان کے پاس ینگ آبادی ہے. تو اگر آپ نے انڈسٹری لگانی ہے، دیکھیں آپ کا ملک صرف ایگریکلچر پہ ترقی نہیں کر سکتا، آپ کو انڈسٹری بھی چاہیے، ایگریکلچر بھی چاہیے. اور اس کا بیسٹ ماڈل یہ ہے، چاہے ایگریکلچر گروتھ کرنے ہیں وہاں پہ ماڈل سٹیز، ماڈل فارمز بنائیں، اور آپ نے انڈسٹری کو گرو کرنا ہے تو اسپیشل اکنامک زون بنائیں. اس کے لیے آپ کے پاس سی پیک کا ماڈل اویلیبل ہے. پش کریں، انکریج کریں چائنیز انویسٹرز کو یہاں پر آئیں، جوائنٹ وینچرز کریں ہمارے ساتھ. اپنے جو آپ کے جو بڑے انڈسٹریلسٹ ہیں ان کو کریں کہ اپنے ملک کے اندر انرجی کے علاوہ بھی کسی سیکٹر میں انویسٹ کریں. بہت شکریہ بٹ صاحب، آپ نے ٹائم دیا. شیر محمد صاحب آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا، آپ کا شکریہ. مرزا اختیار بیگ صاحب نے اپنا قیمتی ٹائم دیا، ہمارے ساتھ رہے، ان کا بھی بہت شکریہ. ڈاکٹر خالد محمود صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا. ناظرین، معاشی ترقی کسی ایک سیکٹر کے بڑھنے کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ ایک توازن کا نام ہے. جو توازن کے ساتھ ترقی ہوگی وہی سسٹینیبل ہوگی، اور وہی 25 کروڑ پاکستانیوں کے دن بدل سکتی ہے. اگلے اتوار کو پھر ملیں گے. اللہ حافظ.